तमाम देखने और सुनने वालों को प्यार भरा सलाम। कोई भी माहिर जंगजू और तजर्बाकार तेगज़न ऐसा नहीं देखा गया जो हर जंग में फ़तहयाब और कामयाब रहा हो। अक्सर यही देखा गया है कि जंगजू कभी अपने दुश्मन पर गालिब आ जाता है और कभी शिकस्त खा जाता है, लेकिन कोई बहादुर तेग आज़मा ऐसा नहीं देखा गया कि उसके वार से हमेशा दुश्मन ने ज़िक उठाई हो। ये सिर्फ़ और सिर्फ हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ही हैं जिन्होंने जिस पर वार किया उसे हलाक भी किया। ये हज़रत अली अलैहिस्सलाम की एक इम्तियाज़ी खसूसियत है। उन्हीं के हाथ को यदुल्लाह और आपकी हस्ती को असदुल्लाह फरमाया गया है। हज़रत जनाब मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की क़ुव्वत, जिसका सरचश्मा ईमान और यकीन मुहक्कम था, आप जैसा शुजा और बहादुर सारे ज़माने में ना हुआ। मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने उस्मान बिन हनीफ के नाम एक ख़त लिखा था, खुदा की कसम अगर तमाम अरब मिलकर मेरे साथ जंग करने के लिए उठ खड़े हों तब भी मैं उनको पुश्त नहीं दिखाऊंगा। जंगे बदर में आपने तनहा 70 में से 35 काफिर वासिले जहन्नुम किए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगे ओहद में ला फता इल्ला अली ला सईफ़ा इल्ला जुल्फ़कार, जंगे खंदक में ईमान कुल का एजाज़ आपके सर पर सजाया और जंगे खंदक में ही आप अलैहिस्सलाम की सिर्फ एक ज़ुर्बत को सकलैन की इबादत से अफजल करार दिया गया। हज़रत काब बिन मालिक अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, वो फरमाते हैं कि जंगे खंदक के रोज़ अमर बिन अब्दूद जो 1000 सवार के बराबर माना जाता था, एक झंडा लिए हुए निकला ताकि वो मैदान जंग को देखे। जब वो और उसके साथ सवार एक मकाम पर खड़े हुए तो उसे हज़रत अली करमुल्लाह वजुल करीम ने फरमाया कि ए अमर, तू कुरैश से अल्लाह की कसम देकर कहा करता था कि जब कभी मुझको कोई शख्स 2 अच्छे कामों की तरफ बुलाता है तो मैं उसमें से एक को ज़रूर अख्तियार करता हूँ। उसने कहा, हाँ मैंने ऐसा कहा था और अब भी कहता हूँ। आपने फरमाया कि मैं तुझे अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम की तरफ बुलाता हूँ। अमर ने कहा, मुझे इनमें से किसी की हाजत नहीं। हज़रत अली करमुल्लाह वजुल करीम ने फरमाया, तो अब मैं तुझको मुकाबले की दावत देता हूँ और इस्लाम की तरफ बुलाता हूँ। अमर ने कहा, ए मेरे भाई के बेटे, किस लिए मुकाबले की दावत देता है? खुदा की कसम मैं तुझको कत्ल करना पसंद नहीं करता। हज़रत अली करमुल्लाह वजुल करीम ने फरमाया, ये मैदान में पता चलेगा। दोनों मैदान में आ गए और थोड़ी देर मुकाबला होने के बाद शेर खुदा ने उसे मौत के घाट उतार कर जहन्नुम में पहुँचा दिया। मोहम्मद बिन इसहाक कहते हैं कि उमर बिन अब्दूद मैदान में इस तरह निकला कि लोहे की ज़रहें पहने हुए था और उसने बुलंद आवाज़ से कहा, है कोई जो मेरे मुकाबले में आए? इस आवाज़ को सुनकर हज़रत अली करमुल्लाह वजुल करीम खड़े हुए और मुकाबला के लिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त तलब की। आपने फरमाया, बैठ जाओ, ये अमर बिन अब्दूद है। दूसरी बार अमर ने फिर आवाज़ दी कि मेरे मुकाबले के लिए कौन आता है, और मुसलमानों को मलामत करनी शुरू की। कहने लगा, तुम्हारी वो जन्नत कहाँ है जिसके बारे में तुम दावा करते हो कि जो भी तुम में से मारा जाता है वो सीधे उसमें दाखिल हो जाता है? मेरे मुकाबले के लिए किसी को क्यों नहीं खड़ा करते हो? दोबारा फिर हज़रत अली करमुल्लाह वजुल करीम ने खड़े होकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त तलब की, मगर आपने फिर वही फरमाया कि बैठ जाओ। तीसरी बार अमर ने फिर वही आवाज़ दी और कुछ अशार भी पढ़े। रावी का बयान है कि तीसरी बार हज़रत अली करमुल्लाह वजुल करीम ने खड़े होकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इसके मुकाबले के लिए निकलूँगा। आपने फरमाया कि ये अमर है। हज़रत अली करमुल्लाह वजुल करीम ने अर्ज़ किया, चाहे अमर ही क्यों ना हो। तीसरी बार हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको इजाज़त दे दी। हज़रत अली करमुल्लाह वजुल करीम चलकर उसके पास पहुँचे और चंद अशार पढ़े। अमर ने पूछा कि तू कौन है? आपने फरमाया कि मैं अली हूँ। उसने कहा, अब्द मनाफ के बेटे हो? आपने फरमाया, मैं अली इब्न अबी तालिब हूँ। उसने कहा, ए मेरे भाई के बेटे, तेरे चचाओं में से ऐसे भी तो हैं जो उम्र में तुझसे ज़्यादा हैं। मैं तेरा खून बहाने को बुरा समझता हूँ। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मगर खुदा की कसम मैं तेरा खून बहाने को कतन बुरा नहीं समझता। ये सुनकर वो गुस्से से तिलमिला उठा, घोड़े से उतरकर आग के शोले जैसी सौंध ली। हज़रत अली करमुल्लाह वजुल करीम की तरफ लपका और ऐसा ज़बरदस्त वार किया कि आपने ढाल पर रोका तो तलवार इसे फाड़ कर घुस गई, यहाँ तक कि आपके सर पर लगी और ज़ख्मी कर दिया। अब शेर खुदा ने संभल कर उसके कंधे की रग पर ऐसी तलवार मारी कि वो गिर पड़ा और गुबार उड़ा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नारा तकबीर सुना, जिससे मालूम हुआ कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने उसे जहन्नम में पहुंचा दिया है।
خیبر مدینہ منورہ سے 8 منزل دور ایک سرزمین کا نام ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہاں یہودیوں کے 7 قلعے ہوا کرتے تھے۔ سن 6 ہجری یا 7 ہجری 25 رجب کو اس سرزمین پر لشکر کفر اور لشکر اسلام کے بیچ گھمسان کی جنگ ہوئی تھی، جسے تاریخ میں جنگ خیبر کہا جاتا ہے۔ اس جنگ میں بھی مسلمانوں نے جان نثاری اور جان فشانی کا بہترین نمونہ پیش کیا اور کڑی محنت و مشقت کے بعد لشکر خدا ظفر یاب ہوا۔ لشکر اسلام کی کامیابی میں حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی بہادری اور شجاعت زبان زد عام و خاص تھی، بلکہ تاریخی شواہد اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ شیر خدا حضرت علی علیہ السلام کی وجہ سے ہی فتح حاصل ہوئی تھی۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ کس طرح مولا کائنات نے جان کی بازی لگا کر اس جنگ میں یہودیوں کو شکست دی۔ واقعی اس طرح ہے کہ جب لشکر اسلام کو مسلسل شکست کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب عامر کو بھیجا اور وہ شہید ہو گئے۔ پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا اور کچھ لوگوں کو ساتھ کیا، لیکن یہ لوگ بھی ہار گئے اور اپنے ساتھیوں کو لشکر کفر سے ڈراتے ہوئے واپس آ گئے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درد شقیقہ اٹھا اور آپ آرام کرنے چلے گئے۔ رات میں جب درد سے افاقہ ہوا تو پوچھا کہ دن میں کیا ہوا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پورا ماجرا نقل کیا گیا۔ تو آپ نے فرمایا، کل میں علم اس کو دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوگا اور اللہ اور اس کا رسول بھی اس سے محبت کرتے ہوں گے۔ وہ قرار و غیر فرار ہوگا اور وہ اس وقت تک نہیں واپس آئے گا جب تک اللہ اس کے ذریعے خیبر کو فتح نہ کرا دے۔ ایسی ہی روایت اہل تسنن کی کتابوں میں بھی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل میں یہ عالم اس کو دوں گا جو اس وقت تک واپس نہیں آئے گا جب تک اللہ اس کے ذریعے خیبر کو فتح نہ کرا دے، جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوگا اور اللہ اور اس کا رسول بھی اس سے محبت کرتے ہوں گے۔ راوی کہتا ہے کہ اس رات سب اس اضطراب میں سوئے کہ کل کس کو علم ملے گا، اور جیسے ہی صبح ہوئی سب لوگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے اطراف میں جمع ہو گئے اور ہر ایک کے دل میں یہ تمنا تھی کہ کل علم مجھ کو مل جائے گا۔ لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز دی کہ علی کہاں ہے؟ کسی نے بتایا کہ حضرت علی علیہ السلام کی آنکھ میں شدید تکلیف ہے، وہ آرام کر رہے ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ان کو بلایا جائے۔ مولا کائنات آئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن حضرت علی علیہ السلام کے چشم مبارک پر لگایا اور ان کے حق میں دعا کی۔ دعا کرتے ہی ایسے شفایاب ہو گئے گویا کوئی درد کبھی تھا ہی نہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کو مولا کے ہاتھ میں دے دیا۔ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ان سے جنگ کروں گا تاکہ یہ بھی مسلمان ہو جائے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت فرمائی، اے علی، پہلے ان سے نرمی سے بات کریے گا اور خدا کی طرف دعوت کیجیے گا، ان کو بتائیے گا کہ ان پر خدا کے کون سے حقوق واجب ہیں، اور فرمایا، خدا کی قسم اگر آپ کے ذریعے ایک بھی آدمی ہدایت پا جائے تو آپ کے لیے یہ بہتر ہے اس سے کہ آپ کے پاس لال بالوں والے اونٹوں کا گلا ہو۔ سلمہ کہتا ہے کہ یہودیوں کی طرف سے مرحب رجز پڑھتا ہوا باہر آیا اور مسلمانوں کے لشکر سے حضرت علی علیہ السلام بھی اس طرح رجز پڑھتے ہوئے نکلے۔ میں وہ ہوں کہ جس کی ماں نے اس کا نام حیدر شیر رکھا ہے، ایسا شیر کہ جس کو دوسروں میں دیکھنے کی بھی تاب نہیں، اور مرحب پر ایسا کاریوار کیا کہ وہ واصل جہنم ہو گیا اور مولا علی علیہ السلام کامیاب لوٹے۔ یہ روایت مسلم نے اپنی صحیح میں بھی نقل کی ہے۔ ابو عبداللہ حافظ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ابی رافع سے نقل کرتے ہیں کہ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی علیہ السلام کو جنگ کے لیے روانہ کیا تو ہم بھی ساتھ چلے، اور جب قلعہ کے قریب پہنچے تو شدید جنگ شروع ہو گئی اور اسی میں حضرت علی علیہ السلام کے ہاتھ سے ڈھال گر گئی۔ تو اس وقت حضرت علی علیہ السلام نے قلعے کے دروازہ کو اکھاڑ لیا اور اسے ڈھال بنا کر لڑنے لگے، اور یہ دروازہ ان کے ہاتھ میں اس وقت تک تھا جب تک ہم جیت نہیں گئے، اور پھر جب جنگ ختم ہو گئی تو انہوں نے اس دروازے کو زمین پر پھینک دیا۔ بعد میں ہم 8 لوگوں نے چاہا کہ اس دروازے کو پلٹ دیں تو اسے ہلا بھی نہ سکے۔ ایک اور روایت جناب جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل ہوئی ہے کہ حضرت علی علیہ السلام نے جنگ خیبر کے دن درہ خیبر کو ہاتھ پر بلند کیا اور مسلمان اس پر سے گزرے اور خندق کو پار کیا۔ بعد میں 40 لوگوں نے چاہا کہ اس دروازے کو جا بجا کریں تو نہیں کر پائے۔ بعض روایات کے مطابق 70 لوگ مل کر اس در کو نہ ہلا پائے۔
ان تاریخی شواہد سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت علی علیہ السلام کا تمام اصحاب کے درمیان ایک خاص مقام اور فضیلت ہے، لہٰذا عقل بھی اسی بات کی دعوت دیتی ہے کہ افضل کو مفضول پر فوقیت حاصل ہے، اور اس لیے ضروری ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اسی کا انتخاب کیا جائے جو سب سے زیادہ بافضل ہو۔ اللہ کریم ہم سب کو دین اسلام کی پیروی کرنے والا اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نصیب فرمائیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے تاکہ ایسی ہی اسلامک انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔